अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक दोशीज़ा की ज़िंदगी पर बीती सच्ची और दुख भरी दास्तान है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मैं उसे खिड़की या दरवाजे से चुप चुप कर देखा करती थी। सामने आने की हिम्मत मुझ में न थी। सच तो ये है कि वो मेरे दिल में खुप चुका था। उसकी मोहब्बत पाश नज़रों का नशा, दूसरी तरफ अब्बा का खौफ और कम उम्री का अज़ाब। मुझसे तो अपना आप संभालना मुश्किल हो रहा था। उसे देखकर लगता था कि जैसे वो शरारत करने वाला है या शरारत करके आया है। मैं उससे दूर ही रहने की कोशिश करती, मगर वो मुझसे ज़ू मायनी बात करने का कोई मौका हाथ से न जाने देता। मैं परेशान थी। अगर अब्बा ने उसकी बेबाकी देख ली तो क्या होगा, ये सोच कर ही मैं कांप जाती थी। उसने मुझे अजीब सूरत हाल से दो चार कर रखा था। मेरा नाम मरियम है। मैंने किसी दानिश्वर का कौल पढ़ा था कि पता नहीं लोग बेटियों के नाम मरियम, ज़ैनब क्यों रख देते हैं। बड़े नामों के साथ दुख भी बड़े ही वाबस्ता होते हैं। इतने बड़े नाम गम की सूरत में कुछ न कुछ खराज तो वसूल करते ही हैं। जी हाँ, मेरा नाम भी मेरे अब्बा ने मरियम ही रखा। हम दो बहनें और एक भाई है। मेरे बाबा का छोटा सा होटल था। अच्छी गुजर बसर हो रही थी। दिन कुछ बचपन और कुछ जवानी के थे। जिंदगी मज़े में थी। फातिमा, जो कि मेरी छोटी बहन है, मुझे उसको सताने में बड़ा मज़ा आता था। अली भैया की चीज़ें छुपाकर उनकी चीखें सुनना बस मज़े ही मज़े थे। मेरे चचा की फैमिली हमारे साथ ही रिहाइश पजीर थी। मेरे चचा शहबाज के दो बेटे तलहा और बिलाल, हम सब स्कूल और कॉलेजेस में थे। अम्मी बाबा से अक्सर कहा करती थीं कि अब हम अलहदा हो जाएं तो अच्छा है, बच्चे जवान हो रहे हैं, हमें दरमियान से दीवार खींच लेनी चाहिए। बेटियों वाला घर है, अगर कोई गलती हो गई तो तुम माफ़ नहीं करोगे, मैं तुमको अच्छी तरह से जानती हूँ। मेरे बाबा मजाक में बात उड़ा देते और कहते कि मेरे बच्चे ऐसे नहीं हैं। मुझे उन पर मुकम्मल एतमाद है। मैं सेकेंड ईयर की तालिबा थी और बिलाल यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था। एक दिन बदकिस्मती से मैं घर पर अकेली थी। बिलाल यूनिवर्सिटी से वापस आ गया। बिलाल को देखकर मेरे चेहरे का रंग उड़ गया। सब घर वाले कहाँ गए? बिलाल ने मुझसे पूछा। अम्मी और चची बाजार, बाकी सब स्कूल और कॉलेज। बिलाल का मूड एकदम बदल गया। वो मेरे करीब, बिल्कुल करीब आ गया। मैं उससे दूर होना चाहती थी कि अचानक उसने मेरा बाजू पकड़ लिया। मैं अंदर तक लरस गई। बिलाल भाई, क्या मजाक है, छोड़ दे मुझे। मैंने इल्तिजा की। उसने सख्ती से मेरा बाजू पकड़ रखा था। तुम्हारे इस गुरेज, शर्मो हया और घबराहट को मैं क्या समझूं? बिलाल ने मुझसे सवाल किया। अगर तुम मुझसे शादी के ख्वाहिशमंद हो तो मेरे बाबा से बात करो, मैंने लरसते हुए कहा। बस उस दिन से मेरी बदकिस्मती के दिन शुरू हो गए। अचानक बाबा होटल से घर आए। चाय के लिए फ्रिज से दूध निकालना था उन्होंने। बाबा को देखकर बिलाल ने मेरा हाथ छोड़ दिया और सर झुकाकर बाहर निकल गया। मैं भी अपने कमरे में चली गई। उस वक्त तो बाबा ने हम दोनों से कुछ ना कहा, लेकिन रात को जब मेरे चचा शहबाज घर आए तो बाबा ने निहायत गुस्से से मेरे चचा से कहा, अब मैं बिलाल को इस घर में हरगिज़ नहीं देखना चाहता। या तुम ये घर छोड़ दो या मैं ये घर छोड़ देता हूँ। चचा जान ने जब सारी बात सुनी तो कहने लगे, भाईजान, बच्चों से गलती हुई, इतनी बड़ी बात नहीं है। मैं मरियम बेटी का हाथ मांगता हूँ। दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। आज से मरियम समझे मेरी बहू है। बहुत जल्द मैं इसको ब्याह कर ले जाऊँगा। घर की बात घर में ही रहने दो। बात घर से निकली तो बहुत बदनामी होगी। चचा ने मेरे बाबा से बहुत इल्तिजा की, लेकिन मेरे अब्बा ने उनकी एक ना सुनी और हम बहावलपुर शिफ्ट हो गए। मेरा दिल पढ़ाई से उचाट हो गया। एक तो बिलाल की जुदाई और दूसरा बाबा का मुझसे लाताल्लुकी। गलती बड़ी नहीं थी, एक दूसरे को पसंद ही करते थे ना।
بعض دفعہ والدین بھی اولاد کے لیے آزمائش بن جاتے ہیں۔ میرے دل پر تو آبلے پڑتے چلے گئے، پھر وہ ٹھیک نہ ہوئے۔ بلال سے بچھڑے ہوئے اور بابا سے ایک ہی گھر میں رہنے کے باوجود ہم کلام ہوئے مجھے 6 سال کا عرصہ گزر گیا تھا۔ اس 6 سال کا ایک ایک پل مجھ پر کس طرح سے بیتا یہ یا تو میں جانتی ہوں یا میرا خدا۔ ایک دن ہمیں رشتہ داروں نے بتایا کہ بلال کی شادی پھپھو کی بیٹی سے ہو گئی ہے۔ پھر اور وقت گزرا اور اس عرصے میں بلال کے 2 بیٹے ہو گئے۔ ایک دن اچانک بابا کے ساتھ چچا ہمارے گھر آ گئے۔ مسجد میں ان کی صلح ہو گئی تھی اور ساتھ ہی میری بہن فاطمہ اور چچا کے بیٹے طلحہ کا نکاح بھی طے پا گیا تھا۔ بابا اور چچا خوش گپیوں میں مصروف تھے اور میں حیرت کے سمندر میں غوطے کھا رہی تھی کہ بابا نے میرے اور بلال کے حوالے سے ایسا کیوں نہ سوچا۔ آخر ہم نے کیا جرم کر دیا تھا؟ یہ سراسر بابا کی مجھ سے زیادتی تھی۔ میرا دل غم اور دکھ سے پھٹے جا رہا تھا۔ جب چچا جان گھر سے چلے گئے تو میں اپنے بابا سے 8 سالوں میں پہلی بار ہم کلام ہوئی۔ میں نے اپنے بابا سے کہا، آپ نے مجھ پر بہت ظلم کیا، میرے اور بلال کے حوالے سے آپ نے نرمی کیوں نہ دکھائی؟ آخر ایسا کیا کر دیا تھا ہم نے؟ چچا نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، انہوں نے آپ سے میرا رشتہ بھی مانگا، مگر آپ اپنی انا اور ضد میں اڑے رہے۔ ماں باپ تو اپنی اولاد کے بارے میں سب کچھ جان جاتے ہیں نا۔ آپ نے کیوں نہ جانا کہ بلال سے جدائی پر میرے دل پہ کیا بیتی ہوگی، میں کس کرب سے گزری۔ اب آپ نے اور چچا نے صلح کیوں کر لی؟ اب میں یہ صلح نہیں ہونے دوں گی۔ آپ نے فاطمہ اور طلحہ کا نکاح بھی طے کر دیا۔ صدمے سے میرا دل پھٹ رہا تھا۔ بابا کو اپنی غلطی کا احساس ہو چکا تھا۔ انہوں نے سر جھکا کر کہا، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ میں نے شہباز کو لوگوں کے سامنے فاطمہ کا رشتہ دیا ہے، میں یہ رشتہ نہیں توڑ سکتا۔ میں نے ایک بار پھر بابا سے کہا کہ میں یہ صلح نہیں ہونے دوں گی، لیکن بابا نے زندگی میں صرف اپنی منوائی تھی۔ فاطمہ کی شادی کی تیاریاں زور و شور سے شروع ہو چکی تھیں۔ روز بازار کے چکر لگائے جا رہے تھے۔ فاطمہ تو بے حد خوش تھی۔ ایک دن فاطمہ نے میرا اداس چہرہ دیکھ کر بڑے غرور کے ساتھ کہا، میری اور طلحہ کی شادی میں رکاوٹ مت بنو، تمہاری بدقسمتی کی میں ذمہ دار نہیں۔ فاطمہ کے الفاظ مجھے مشتعل کر گئے، لیکن میں خاموش رہی، کیونکہ خاموش رہنا ہی وقت کا تقاضا تھا۔ شادی کا دن آن پہنچا، میں صرف بلال کو تلاش کر رہی تھی۔ جیسے ہی میری اور بلال کی نظر آپس میں ملی، ہمیں سکتہ سا ہو گیا۔ بلال نے دونوں بیٹے ماں کے حوالے کیے اور میری دوست کے گھر چلا گیا۔ میری دوست نے مجھے بلال کا پیغام دیا، بلال تم سے ملنا چاہتا ہے۔ میں اپنی دوست کے گھر آ گئی۔ اب مجھے کسی کا ڈر اور خوف نہ تھا۔ بلال کو ایک عرصے بعد دیکھ کر میری آنکھیں تو دریائے راوی بن گئی۔ وقت بہت کم ہے، اسے رونے میں ضائع نہ کرو۔ جلدی سے بتاؤ کہ کیا تم میرے ساتھ کورٹ میرج کرو گی؟ میں نے ہاں کر دی۔ مجھے کسی کی کوئی پرواہ نہیں تھی، کیونکہ میری پرواہ کبھی کسی نے نہیں کی تھی۔ مریم، میں شادی شدہ 2 بچوں کا باپ ہوں۔ پتہ ہے بہت ہنگامہ ہوگا، لیکن میں تم تک کسی کو نہیں آنے دوں گا۔ میری بہن فاطمہ کے پرغرور الفاظ نے میرے اندر آگ لگا رکھی تھی۔ فاطمہ کی شادی کے 2 دن بعد میں نے بلال سے نکاح کر لیا۔ یہ خبر نہ صرف میرے گھر والوں پر بلکہ چچا کے گھر والوں پر بھی بم بن کر گری۔ میرے تو اماں ابا بار بار بے ہوش ہو رہے تھے۔ ابا نے چچا کے گھر پیغام بھجوا دیا کہ مریم اور فاطمہ اس گھر میں دوبارہ کبھی داخل نہ ہو۔ فاطمہ نے کہا، میں تو میں کے آؤں گی، میرا کیا قصور؟ پر بابا نے کہا کہ طلحہ بھی بلال کا بھائی ہے، اب اس گھر کے دروازے بلال اور مریم کی وجہ سے تم سب پر بند ہے۔ اگر اس دن فاطمہ نے مجھ سے غرور سے بات نہ کی ہوتی تو میرا دل بھی مجھے بغاوت پر نہ اکساتا۔ میرا چہرہ کھلی کتاب کی مانند ہے۔ تمام کشتیاں جلا کر ساحل تک آنے کی تکلیف میرے چہرے پر رقم ہے۔ بابا کے گھر سے بے دخل ہونے کے بعد میں ایک بار بھی مسکرا نہ سکی۔
بابا کی بے جا ضد نے ہی مجھے بغاوت پر اکسایا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ چچا اور چچی نے بھی مجھے قبول کر لیا، کیونکہ وہ مجھے پیار کرتے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ بلال اور میں ایک دوسرے کو چاہتے ہیں۔ میں نے بھی بلال کی پہلی بیوی کو کبھی تنگ نہیں کیا۔ ہم دونوں محبت اور اتفاق سے آپس میں رہتی رہیں۔ والدین کو چاہیے کہ اولاد کو آزمائش میں نہ ڈالیں، ان کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو نظر انداز کر دیا کریں۔ آخر اولاد بھی انسان ہوتی ہے، اسے انسان ہی کی نظر سے دیکھیں۔